Assalamu alaikum students. I am Rumina ma'am from UPS Bahadurpura. Today I am going to teach class 5th English. It is chapter number 3 Gulliver among the little people. बच्चों आज पढ़ो इस Gulliver among the little people lecture number 2 page number 25 तुम करो पनी टेक्स्ट बुक अस करो ये शुरू बच्चों ओतान गुलिवर शिपस मज 30 पीपल 30 सेलर्स अत मज डॉक्टर कैप्टन अमन तूफान आव यह शिप यथ नाव एंटीलोप युस गुलिवर सुंद यह सर्जन डॉक्टर अम सुंद एंटीलोप अत यह आव अकिस तूफानस मज इस पर आव तूफान यह टकराव अकिस कन सत रॉक गई बड़ कन अत सत टकराव यह तो अत गई ज हिस अत बचाव अमो सेलर्सो मज बचाव यह गुलिवर यूत यह लोग पकने अकिस आइलैंडस पे आइलैंड ओ तह समझी आइलैंड वन सह जमीन टुकर यथ अंद अंद सरसी दोशवेयो साइडो आब मज बाग आबस यह वोत सी शोरस पे अम पत पोक यह थोड़ा यह अमिस पे निंदर घासस पे अत युथु यह हुशार सुबह बेक दह गो तो अम वुच पन्ने नर जंग सारे गंडित अत वुच लकट लकट मोहनी ही टाइनी मैन यह वोतमुत लैंड ऑफ कंट्री ऑफ लिलीपूतन हंजन मुल्कस मज तथ मुल्कस मज यह वोतमुत अम फुट्रो अम तुज अख हिश नर थोद अम स्ट्रिंगस चच अम ज स्ट्रिंगस चच अम तो यह अम तुज यह खोर नर थोद यह हेवान अमन थफ कर लिलपूतन अमन टाइनी मैनन मगर तुम अमिस स्लिप करान ओंगजो कन चलान बच्चो अमिस एरोज तीर लगावान यम वारिया शार्प तेज बे पेनफुल अम पत वुचो क्या गो अत कहानी मज तुह थो ध्यान Gulliver said to himself, "These arrows are very painful, and I won't try to break any more strings. But how can I free myself?" बच्चो गुलिवर पन्निस पानस वनान यम एरोज यम तीर लकट मुहनी में लगावान यम वारिया पेनफुल यमो सत मे वारिया पेन वथान मे बासान बह हेक बे चटित ब्रेक कर स्ट्रिंगस कहें मगर बह कित कर बह फ्री पन पान यह पन्निस पानस सवाल करा गुलिवर ले देयर क्वाइटली एंड डिड नॉट मूव फॉर ए लॉन्ग टाइम नाउ द टाइनी मैन डिड नॉट शूट एनी मोर arrows at him. They made a platform near his head. Several of them climbed on the platform, and one of them spoke. But Gulliver did not understand the tiny man's words. बच्चो गुलिवर ब्यूट पेंतिस खंडस थप करित यम कर हरकत वारियास टाइमस कहीं टाइनी मैन ते लग अमिस टाइनी मैन लग अमिस शूट करने एरोजो सत कहीं अमिस लग तीर लगावने कहीं अमो बनो अम सिंस कलस निश यह प्लेटफॉर्म हूँ यह स्लैब हूँ बनोक अमो मतलब यह थोद कह बनोक अमो कह पच्चू बनोमुत अम सिंस कलस तान वातन बापत अड़ टाइनी मैन क्लाइंब करान खसान अत प्लेटफॉर्मस पत तम कथ क्या तान करान मगर गुलिवर ओस हेकान कहाँ अहज कथ बूझित तमस ओस समझ यवान कहीं अहंद वर्ड्स Gulliver was very hungry and thirsty. He made some signs for food and drink. They understood his signs and bought him baskets full of tiny loaves of bread and tiny fruit. Gulliver ate 2 or 3 loaves at a time. Then they bought him water in tiny tubs. He drank it and then went to sleep again. बच्चो गुलिवर वारिया हंग्री बछोत बे थर्स्टी अमिस त्रेश लजमत वारिया अम हय अमन कह साइनस फुड गुजा बापत बे त्रेश चन बापत अम हय अमन कह निशान ही इशार ही हयनक अमो समझक अम सिंदम इशार अमो अनिक बड़ बास्केटन मज टाइनी लोज ब्रेड अनिक अमो कह अमकी ब्रेड पीसेस अनिक बाल्टीनन मज बे अनिक लकट लकट क्या थाय फ्रूट अम खे यह खेवान त्रे पीस एक टाइम गुलिवर अमो अन कह टबन मज अमिस त्रेश ते अम चे यह त्रेश अमिस पे अमिस गुलिवरस बे अमि साथ निंदर The men then went to their king and said, "There is a giant near the seashore. He was sleeping and we tied him to the ground. What shall we do with him?"
یِم لۄکٕٹۍ موٚہنی گٔے پنٛنِس بادشاہَس نِش پنٛنِس کِنٛگَس نِش یِمو ووٚنُکھ أمِس اَسہِ چھُ اَکھ جینٛٹ اَکھ دٮ۪و ہیوٗ چھُ کیٛاہتانۍ بوٚڑ جِنا ہیوٗ چھُ کیٛاہتانۍ جینٛٹ چھِ وَنان أسۍ بٔڑِس بوٚڑ یُس آسہِ تٔمۍسٕے تَتَتھ چھُ اَکھ جینٛٹ پیوٚمُت سی شورَس نِش سمنٛدر کِس سٲحلَس پٮ۪ٹھ سُہ ہسا چھُ شٔنگِتھ اَسہِ تھوٚو سُہ بنٛد گرٛاوُنٛڈَس سۭتۍ أسۍ کیٛاہ کَرو وۄنۍ تَس the king wanted to see the giant for himself. He said, make a very big cart, but the giant on it, put the giant on it and bring him here. أمۍ ووٚن أمۍ بادشاہَن کہِ تُہۍ بنٲیِو اَکھ کاٹ ہیوٗ ییٚلہِ أمِس اوس پانَس تہِ خَوٲہِش بہٕ گژھٕ ہا وٕچھُن یہِ جینٛٹ کیُتھ چھُ یہِ دٮ۪و ہیوٗ کیُتھ چھُ أمۍ ووٚن یِمَن کہِ تُہۍ بنٲیِو یِہوٚے کاٹ ہِش کینٛہہ یِہوٚے تِژھ یِہوٚے یہِ ریڈ ہیوٗ بنٲیِو کہِ تُہۍ کھٲلِوُن یہِ تَتھ پٮ۪ٹھ أنِوُن یور. The tiny man soon made a wooden cart. It was 2 meters and 2 meters long and 1 meter wide, and it had 22 wheels. The wheels were also made of wood. Hundreds of tiny horses pulled the cart, and hundreds of tiny men joined together to tie Gulliver to it. بچو یِمو بنووُکھ اکھ وُڈن اَتھ لٔکریوٗ کاٹ اکھ یہِ ریڈ ہیوٗ بنووُکھ یِمو یہِ اوس 2 میٖٹر لانگ بیٚیہِ اوس اَمِچ کھجر اوس 1 میٖٹر وٮ۪ڈتھ ٲس اَمِچ اَتھ ٲسۍ 22 ویٖلز ٲسۍ اَتھ تِم تہِ ٲسۍ وُڈنَے مگر لٔکریوٗوٕے اَتھ ٲسۍ نِکۍ نِکۍ ہارسِز ٹاینی ہارسِز ٲسۍ اَتھ لمان اَتھ کاٹَس اَتھ ریڈَس اینڈ ہنڈرڈس آف ٹاینی مین بیٚیہِ ٲسۍ اَتھ واریاہ نِکۍ نِکۍ موٚہنی جویِن ٹُگیدر ٹُو ٹاے گُلِور ٹُو اِٹ نِکۍ نِکۍ موٚہنی ٲسۍ ہَتہٕ بٔدی تِم ٲسۍ أمِس گُلِورَس اَتھ سۭتۍ گنٛڈان. Then the horses pulled the cart with Gulliver on it. The next day they reached the gate of the city. دَپان یِمو لۄکٹیو گُریو کٔر کٲم یِم ٲسۍ لَمان اَتھ کاٹَس پَکناوان ٲسۍ أمِس گُلِورَس بیٚکہِ دۄہ وٲتۍ یِم اَتھ شہر اَمہِ شہر کِس گیٹَس پٮ۪ٹھ. Then the king of Lilliput came and saw Gulliver. He was very surprised and said to himself, "Oh, this man is very big. His arms and legs are like tall trees." بچو یہِ بادشاہ لِلِپوٗتُک یُس یہِ بادشاہ اوس کِنٛگ اوس یہِ آو أمِس پانہٕ وٕچھنہٕ باپتھ أمِس گُلِورَس یہِ گوٚو واریاہ حٲران سرپرایز میول أمِس کہِ یُتھ نفر تہِ چھا یوٗتاہ بوٚڑ موٚہنیوٗ تہِ چھا آسان أمِس چھُ نَرِ زنٛگ زَن چھِس بَڑٮ۪ن بَڑٮ۪ن کُلٮ۪ن زیٖٹھٮ۪ن زیٖٹھٮ۪ن کُلٮ۪ن ہِش. Gulliver was taken to an old temple and put there. The king's men tied one of his legs with strong chains to a pillar. بچو گُلِور نیوٗکھ أکِس ٹٮ۪مپلَس منٛز مندرَس منٛز تھووُکھ اَتہِ کوٚرُکھ أمۍ سٕنٛز the king's man tied one of his legs with strong chains to a pillar. أمِس لگٲو أمۍ بادشاہ سٕنٛدۍ نفرو لگٲوہَس اکھ زنٛگ تھٲوہَس بَجہِ چینہِ سۭتۍ مۄچہِ چینہِ سٹرانگ چینہِ سۭتۍ تھاوہَس أکِس پِلرَس سۭتۍ لگٲیِتھ. Crowds of people came and saw him. واریاہ جُنڈَن ہٕنٛدۍ جُنٛڈ لوٗکھ ٲسۍ یِوان تِم ٲسۍ أمِس یِوان وٕچھنہِ باپتھ. Some of them shoot arrows at his face, but the king stopped this. أمِس ٲسۍ یِم شوٗٹ کران أڑۍ ٲسۍ شوٗٹ کران أمِس ایروز أڑۍ ٲسۍ أمِس تیٖر لگاوان أمۍ سٕنٛدِس بٕتھِس مگر بادشاہن کرنٲے بنٛد یہِ دوٚپنکھ تُہۍ مہٕ لگٲیِو أمِس ایروز تیٖر کِہیٖنۍ. Gulliver did some funny tricks and pleased the king and the people. گُلِورن کَرِ کینٛہہ فٔنی ٹرٛکس سُہ لوگ یِمن اَسناونہِ گِنٛدناونہِ تہٕ تٔمۍ کٔرۍ خۄش بادشاہ تہِ کوٚرُن خۄش تہٕ اَتِکۍ لُکھ تہِ کٔرِنۍ خۄش یِمو ٹرٛکو سۭتۍ. Then one day Gulliver said to the king, "Please take away my chains. I want to walk about." گُلِورن ووٚن أمِس بادشاہس مےٚ تُلوا یِم چینٕز تھوٚد بہٕ پَکہٕ ہا کینٛہہ. The king said, "That will be dangerous. You will walk on people's bodies and kill them." أمۍ بادشاہن ووٚن أمِس واپس اگر ژٕ أسۍ چینہٕ کڑوے یہِ گژھِ اَمہِ سۭتۍ چھُ اَسہِ خطرٕ ژٕ مارہاکھ یِتھُے ژٕ پَککھ ژٕ گژھنَے لَتَن تل خبر کۭژاہ باڈی ژٕ مارہاکھ خبر کۭتیاہ یِم لۄکٕٹۍ یِم ٹاینی مین. No, I will be careful. I will not kill anyone. You people will be quite safe, Gulliver said. گُلِورن ووٚن أمِس واپس یور بادشاہس جواب دوٚپنَس بہٕ روزٕ کیرفُل بہٕ تھاو دھیان بہٕ مارن نہٕ کٕہٕنۍ تُہۍ روٗزِو سٲری سیف.
king said to his men, take his chains away, he is not a dangerous giant. Badshahn won پنٛنٮ۪ن نفرن تُلِو أمِس چین تھوٚد یہِ چھُنہٕ dangerous giant کِہیٖنۍ. Then Gulliver was free and he lived among the people of Lilliput for several months. بچو تمہِ پتہٕ گوٚو گُلِور فرٛی یہِ لوگ یِمن لِلپوٗت کٮ۪ن لُکن سۭتۍ واریاہس کالس واریاہن رٮ۪تن روٗد یہِ یِمن سۭتۍ. بچو مےٚ چھُ باسان تۄہہِ آسہِ آمُت یوٗتاہ سمجھ. اَتھ منٛز پَرو أسۍ کینٛہہ نٔے وٲڈٕس پٔرۍ اَسہِ اَتھ منٛز سیلر مطلب گوٚو سُہ نفر یُس جہاز سمنٛدٔری جہازَس منٛز کٲم آسہِ کران تَتھ چھِ أسۍ وَنان سیلر. روٗر گٔے بٔڑ کینٛہہ آواز آسہِ کینٛہہ ڈراونی آواز. لے گوٚو پَتھر تراوُن. ٹاے گوٚو بنٛد کَرُن. سٹرنگٕز گٔے کینٛہہ تارٕ ہِش. لوٗف ٹاینی گوٚو لۄکُٹ واریاہ لۄکُٹ. لوٗف گوٚو کانٛہہ سلایس ہیوٗ یِہوٚے برٛٮ۪ڈ پیٖس ہیوٗ. جینٹ گوٚو واریاہ زیوٗٹھ واریاہ بوٚڑ کانٛہہ چیٖز تَتھ چھِ أسۍ وَنان جینٹ. بچو مےٚ چھُ باسان تۄہہِ آسیو یہِ آمٕژ یہِ سٹوری سمجھ گُلِور ایمنٛگ دَ لِٹل پیٖپٕل. تۄہہِ آسیو اَتھ مَزٕ تہِ آمُت. بچو بِہِو خۄدایَس حوال. خدا حافِظ.